زما په خیال دی څوک به دلته نه وي چې هغه پښتو یې نه وي زده، نو لہذا زه به خپل تجاوزات په پښتو کې بیان کم. هلته میډیا چې دي اردو دي، پښتو نه دي. میڈیا اردو نہیں سمجھتے ہیں، پشتو چلو صحیح ہے، کوئی بات نہیں. میڈیا اردو ہے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں جماعت اسلامی کے حامل دایت الرحمان صاحب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اس صوبے کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئٹے میں ایک قبائلی جرگہ منعقد کیا ہے، اور واقعتاً ضرورت بھی انہی باتوں کا ہے. دوستوں، سب سے پہلے تو ہم سارے زمیندار لوگ ہیں. ہمارا ابا اور اجداد نے یہی ذمہ ہمیں سکھائی ہے، اور اسی کی وجہ سے ہم لوگ آج یہاں پہنچے ہیں. بلوچستان ایک مقامی کمیٹی ہے. یہ 2013 میں بنی تھی. اس وقت نوسار میں ہمارے اسٹیبلشمنٹ نے ایک زمین پر قبضہ شروع کیا تھا. اللہ بخشے عثمان کاکڑ صاحب کو، انہوں نے یہ بات سینٹ میں اٹھائی، تو سینٹ میں زیادہ باتیں ہونے کے باوجود اسٹیبلشمنٹ مجبور ہو کر اس نے ایک کمیٹی بنائی، اور وہ کمیٹی نوسار آ کر جب سارا سسٹم معلوم کیا تو یہ پتہ چلا کہ واقعتاً یہ جو ہے یہ قبضہ ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی زمین نہیں ہے. اس دن سے یہ کمیٹی کام کر رہی ہے آج تک. مگر ہمارے زمیندار کو شاید پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ہمارے اس صوبے میں 1 انچ زمین بھی بلا پیمودہ نہیں ہے. تمام زمین زمینداروں کی ملکیت ہے، اور زمیندار کے پاس ہی رہے گا. پھر ہم مجبور ہو کر ہائی کورٹ چلے گئے تھے. ہائی کورٹ نے فل بینچ مقرر کی، اور یہ فیصلہ ہوا کہ اس صوبے میں کوئی اسٹیٹ لینڈ نہیں ہے، یہ ذمہ داروں کی زمین ہے. تو پچھلے دور میں جام صاحب جب ہمارے وزیر اعلیٰ تھے، انہوں نے اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ جا کر اپیل دائر کیا. ہم سب نے انتہائی کوشش کی کہ جام صاحب کو قائل کریں کہ یہ نہ جائیں. ان کے ساتھ کافی میٹنگیں کر کے تب بھی کچھ نہیں بنا. آج بھی ہمارے خلاف سپریم کورٹ میں کیس ہے، مگر ہمارے زمیندار دوست، زمیندار بھائی اس بات پر توجہ نہیں دے رہے ہیں. کل ان لوگوں کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہوگا. اسی کے ساتھ دوستوں، واقعتاً بات یہ ہے کہ اصلاح اپنے آپ سے شروع ہوتی ہے. جب تک ہم اپنی اصلاح نہیں کریں گے تو دوسرے کی اصلاح نہیں کی جا سکتی. آج اس صوبے میں سیٹلمنٹ ہو رہا ہے، اور یہ تمام جنگیں جو ہیں زر اور زمین پر ہیں. یہ سیٹلمنٹ میں تو کہتا ہوں وزیر اعلیٰ سے لے کر ایک بریگیڈیئر تک
ब्रिगेडियर से लेकर एक पटवारी तक, ये सारे जो है ये रिश्वतखोरी में मुलव्वस हैं। हमारी अपनी ज़मीन है, मगर सेटलमेंट वाले कहते हैं हमें आपने 10% देना है आपकी ज़मीन का, फिर बाकी ज़मीन में आपका सेटलमेंट कराता हूँ। ये सारी दुनिया को पता है इस बात का, मगर आज तक उसी पर अमल दरामद हो रहा है। तो कहने का मकसद ये है कि ये मौजूदा हुकूमत या इससे पहले जो हुकूमत है, ये सारे करप्शन की हुकूमत है, और ये सारे जो असम्बली में मेंबर्स बैठे हैं, अक्सरियती मेंबर, ये 47 के पैदावार है। जब एक मुल्क में आवाम की राय का एहतराम ना हो तो वो मुल्क कभी भी नहीं चलेगा। और बिलखुसूस फिर सारा पाकिस्तान अलग है। ये सुबह, इस सूबे के साथ जो कुछ हो रहा है वो हम और आप सारे देख रहे हैं। मगर बात यह है, अगर मैं सिर्फ अपने हकूक़ के लिए लड़ूं तो फिर बात सही है, मगर हम ये नहीं करते हैं। मैं खुद ये करता हूँ कि मुझे 10 एकड़ ज़मीन का मेरा हक बनता है, मैं कहता हूँ नहीं, मुझे 20 एकड़ ज़मीन मिले। इसी तरह हर आदमी यही कर रहा है। तो खुदा जाना, ये इस्लाह यहाँ से शुरू करो कि जो मेरे हकूक़ है वो मुझे मिलने चाहिए। दूसरे के हकूक़ पर डाका नहीं डालना चाहिए, तब जो है ये काम सही होगा। दोस्तों, ये सूबा जो है इस मुल्क का एक कॉलोनी है। हम ना आज़ाद है ना हम आज़ाद होंगे इस तरह। ये सारी पार्टियां जो है, ये सारी पार्टियों के जो लीडर्स हैं, आप सबसे पहले इनकी इस्लाह करो। क्या ये आज से 15-20 साल पहले क्या थे और आज ये लोग क्या हैं? और आज ये लोग कह रहे हैं, मैं भी एक सियासी पार्टी से मेरा ताल्लुक है, आज ये लोग यह कह रहे हैं कि आवाम नहीं निकलते, आवाम नहीं आते जलसों में, आवाम नहीं आते मुजाहिरों में। क्यों आए आवाम? आवाम ने तो आपको इक़्तिदार तक पहुंचाया, मगर आपने आवाम को क्या दिया? लूट खसूट के अलावा कुछ नहीं, रिश्वतखोरी के अलावा कुछ नहीं। तो ये कैसा चलेगा ये मुल्क? ये कैसा चलेगा ये सूबा? स्टेब्लिशमेंट जो कुछ करना चाहता है, दोस्तों, इंशाअल्लाह रहमान ये बलोच पश्तून जो है उस रास्ते पर कभी भी नहीं चलेंगे। तो लिहाजा मेरी तजवीज़ ये है जमात इस्लामी को और सारे पार्टियों को कि भाई सबसे पहले अपना इस्लाह करो। आपका इस्लाह जब नहीं हो जाएगा, अवाम आपके साथ नहीं आएंगे। दूसरी बात है अफ़वाह बराए तावान की। देखो, सच बोलना चाहिए। जिसने जिसका गला काटना है वो नहीं छोड़ेंगे उसको। इस सारे अफ़वाह बराए तावान में हमारा एस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल साफ मालूम है, मुलविस है। ये सब कुछ उनके इमा पर हो रहा है। न यहाँ पर दुकानदार महफूज है, न यहाँ पर तिजारत वाला महफूज है, न यहाँ ज़मींदार महफूज है। कोई आदमी भी यहाँ महफूज नहीं है। हर बच्चा जब सुबह घर से निकलता है, उनकी माँ कुरान शरीफ उनके सर पर रख कर उसको रुखसत करता है कि खुदा करे कि वो शाम को वापस आ जाए। ये नहीं चलता इस तरह, न इस तरह चलेगा। पार्टियां जो है उसने अपना इस्लाह करना है। ये नहीं हो सकता है कि जो वो कहें वही होगा। इस तरह अवाम आपके साथ नहीं आएंगे। यही कबायली जरगे हैं जिसकी वजह से आज तक हम जो कुछ कर रहे हैं इन्हीं वजह से कर रहे हैं। आजकल हम जो किलियों में हम लोग जो आबाद है,
ہمیں نہ پولیس کی ضرورت ہے، ہمیں نہ ایف سی کی ضرورت ہے، ہمیں نہ فوج کی ضرورت ہے. اگر ہم لوگ خود ایک دوسرے کا خیال رکھے کچھ بھی نہیں ہے بھیا. لہذا اس صوبے سے ایف سی کو جماعت اسلامی کے اس پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے میں سب سے یہ کہتا ہوں، سب سے پہلے اس ایف سی سے اپنے آپ کو چھڑاؤ. یہ ایف سی جو ہے سارا سب کچھ یہ خراب کر رہے ہیں. گاؤں میں بھی شہروں میں بھی یہ جو چیک پوسٹیں بنی ہوئی ہیں یہ ہمارے اور آپ کے لیے نہیں ہے. یہ چیک پوسٹیں ان کے لیے ہیں، ان کے رشوت خوری کے لیے ہیں. ایران بارڈر بند، افغانستان بارڈر بند. کیوں بھائی؟ یہ تو سالوں سال سے ہم لوگ یہ کاروبار یہاں کر رہے تھے. آج جو ہے یہ اس لیے نہیں بند کیے ان لوگوں نے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسمگلنگ ہو رہا ہے. نہیں، یہ صرف اور صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کے جیب کیسے بھرے جائیں. تو دوستوں، میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. آپ سب دوستوں سے یہ التماس ہے کہ سب سے پہلے اپنی اصلاح. اور بات رہی مصور کی، مصور 15 تاریخ کو اغوا ہوا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ ہم نے جو دھرنا ہائی کورٹ کے سامنے دیا تھا، میں تو کہتا ہوں کہ ہم نے غلط کیا ہے کہ اس کو ہم لوگوں نے ختم کیا. اگر یہ دھرنا آج تک ہوتا تو دودھ کا دودھ پانی